بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. رمضان کا مہینہ وہ ہے جس میں قرآن کو اتارا گیا جو کہ لوگوں کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے اور مزید ان آسمانی کتابوں کی وضاحت کا ذریعہ ہے جو لوگوں کے لیے ہدایت اور حق و باطل میں فرق کرنے والی تھی. فَمَن شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْ وَمَن كَانَ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ. پس جو ماہ رمضان میں موجود ہو اس کو روزہ رکھنا چاہیے اور جو بیمار ہو یا سفر میں ہو تو اس پر اتنے دن کا روزہ رکھنا لازم ہے جتنے دن کی قضاء ہوئی.